جب اسلام پھیل رہا تھا اس وقت بھی سازشیں اسلام کے خلاف ہوتی تھیں. تو ہم تو بہت ادنا سے لوگ ہیں, سیاسی لوگ ہیں. حسد جو ہے, حسد تو جب تک یہ دنیا رہے گی حسد رہے گا. تو حسد پہ اچھا اس میں میرے بھائی حسد ہر میں ایک جملے میں اس کی اس بات کا جواب دے دوں سر کہ بس میں صرف یہی کہوں گا کہ پیارے حسد نہ کر, محنت کر بس. کیا پنجاب حکومت کے خلاف سازش ہو رہی ہے؟ وزیر خوراک اور وزیر زراعت کی پریس کانفرنس کے دوران صحافی کا سوال. نعمان لنگڑیال اور سمیع اللہ چوہدری نے مشترکہ طور پر کہا محنت کر حسد نہ کر. 22 اپریل سے باردانہ کی تقسیم شروع ہوگی. چھوٹے کاشتکاروں کی بہتری کے لیے 130 ارب کی گندم خریدیں گے. کسانوں کی شکایات کے ازالے کے لیے سینٹرز میں کمیٹیاں قائم کر دی ہیں. کسانوں کی رہنمائی کے لیے ٹول فری نمبر بھی متعارف کروا دیا گیا. 8 ماہ میں محکمہ خوراک کی کارکردگی بہتر بنائی. صوبائی وزیر سمیع اللہ چوہدری اور ترجمان وزیر اعلیٰ ڈاکٹر شہباز گل کی پریس کانفرنس. ڈاکٹر شہباز گل کہتے ہیں کہ ہمارے موجودہ ذخائر فوڈ سیکیورٹی کے ذخائر کے مطابق ہیں. شہر کی دیواروں کو گندا کرنے والے ہوشیار دیواروں پر اوٹ پٹانگ لکھنے اور گندا کرنے پر مقدمات درج ہوں گے. محکمہ بلدیات نے میٹروپولیٹن کارپوریشن کو حکم دے دیا. وال چاکنگ کے خلاف مہم چلانے کی بھی ہدایت. دیواروں پر لکھے پوسٹر اور نفرت انگیز جملوں کو فوری طور پر مٹایا جائے. چیف آفیسر میٹروپولیٹن کو مراسلہ. تمام زونز کو عمل درآمد کی ہدایات جاری کر دی. چیف آفیسر محمود منصور تمنا. اسپتالوں میں سہولیات کی آسان فراہمی کی کاوش. پنجاب انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ اور شوکت خانوم ہسپتال نے مفاہمتی یادداشت پر دستخط کر دیے. صوبائی وزیر برائے محنت انصر مجید کی بطور مہمان خصوصی شرکت. معاہدے کے تحت پنجاب سوشل سیکیورٹی کے 17 ہسپتالوں میں شوکت خانم کا جدید مینجمنٹ انفارمیشن سسٹم لاگو کیا جائے گا. باپ بیٹے کے گرد نیب کا گھیرا تنگ. اپوزیشن لیڈر شہباز شریف منگل کو 11 بجے طلب. نیب نے آمدن سے زائد اثاثے اور منی لانڈرنگ کیس میں طلبی کا نوٹس 96H ماڈل ٹاؤن موصول کروا دیا. شہباز شریف سے اہلیہ نصرت شہباز کے اکاؤنٹ میں منتقل ہونے والی رقم سے متعلق پوچھ گچھ کی جائے گی. نیب ذرائع. پنجاب اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر حمزہ شہباز کے لیے ایک اور مشکل. نیب کا پھر بلاوا. 10 اپریل کو دن 11 بجے طلب کر لیا. طلبی کا نوٹس بھی جاری. حمزہ شہباز پھر نیب کی گرفتاری سے بچ گئے. ہائی کورٹ نے 17 اپریل تک حمزہ شہباز کی عبوری ضمانت منظور کر لی. عدالت کا 1 کروڑ روپے کے ضمانتی مچل کے جمع کروانے کا حکم جاری. جسٹس ملک شہزاد اور مرزا وقاص پر مشتمل 2 رکنی بینچ کا نیب کو نوٹس اور جواب طلب کر لیا. اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہوں حمزہ شہباز. حمزہ شہباز ماڈل ٹاؤن سے ہائی کورٹ پہنچے تو کارکنان کے جم غفیر نے کیا استقبال. نعروں کی گونج. کارکنان نے بیچو بیچ کمرہ عدالت تک پہنچے. امجد پرویز ایڈوکیٹ, اعظم نذیر تارر, ملک احمد پر مشتمل وکلا کی ٹیم بھی تھی حمزہ شہباز شریف کے ساتھ. عدالت کے اندر بھی تاریخ اور ججز نے رش بڑھنے پر سماعت روکی اور پھر دوبارہ سماعت کی. پنجاب جوڈیشل اکیڈمی میں سینئر سول ججز کے نئے تربیتی سیشن کا آغاز. ہائی کورٹ کے جسٹس امیر بھٹی, ڈی جی جوڈیشل اکیڈمی نذیر احمد گلجانہ کی تقریب میں شرکت. اللہ تعالیٰ نے ہمیں معاشرے کی بہتری کی ذمہ داری سونپی ہے. جسٹس امیر بھٹی کا تقریب سے خطاب.